बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क़यामत से पहले आखिरी रमज़ान की कुछ निशानियां बताई हैं और वो निशानियां आज के ज़माने में पूरी होती हुई दिखाई दे रही है। मेरे दोस्तों, क्या आने वाला रमज़ान आखिरी रमज़ान होगा? क्या आने वाला रमज़ान क़यामत से पहले का रमज़ान होगा? मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला सूरह रहमान में फरमाता है, और जो कुछ इस ज़मीन पर है उसको फ़ना होना है और बाकी रहने वाली ज़ात तेरे रब की ज़ात है जो साहिबे जलाल है और एहसान करने वाला है। मेरे दोस्तों, दुनिया का फ़ना होना और क़यामत का कायम होना एक ऐसा कड़वा सच है जिसको दुनिया से मोहब्बत करने वाले इंसान कभी मानना नहीं चाहता। लेकिन अल्लाह ताला ने जिस तरह से इस कायनात यानी यूनिवर्स को पैदा किया है, उसी तरह से कायनात फना होकर रहेगी और हर चीज़ अपने अंजाम को पहुँचेगी और हर इंसान को अपने अमाल का बदला क़यामत दिन लेना है। जिस तरह कि अल्लाह ताला कुरान पाक की सूरह मोमिनीन में इरशाद फरमाता है, और बेशक क़यामत ज़रूर कायम होने वाली है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अक्सर लोग इसे नहीं मानते। मेरे दोस्तों, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क़यामत की बहुत सारी निशानियों के बारे में बताया है, लेकिन आज की इस वीडियो में जिस निशानी के बारे में हम बात करने वाले हैं, उस निशानी के बारे में जानना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। और उस निशानी के ताल्लुक़ आज के ज़माने में आ रही अलग अलग आफतों और बलाओं से भी है। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क़यामत से पहले आने वाले आखिरी रमज़ान के बारे में, कि क़यामत से पहले आने वाला आखिरी रमज़ान कैसा होगा, इस रमज़ान के अंदर कौन कौन से वाक़ियात ज़ाहिर होंगे, और क़यामत से पहले आने वाले इस आखिरी रमज़ान में लोग अंधे बहरे क्यों हो जाएंगे, और इस रमज़ान की निशानियाँ क्या होंगी, और इस आखिरी रमज़ान के साल में ज़लज़ले ज़्यादा क्यों आएंगे, और क्या आज के ज़माने में आने वाले ज़लज़ले कहीं क़यामत की निशानियाँ तो नहीं। मेरे दोस्तों, उस आखिरी रमज़ान में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक साल का खाना जमा करने को क्यों कहा, और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आखिरी रमज़ान में ज़ाहिर होने वाले फितनों से बचने के लिए कौन सा अमल इरशाद फरमाया। मेरे दोस्तों, इन सारे सवालों के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, ताकि आपकी जानकारी और बढ़ जाए और क़यामत के नज़दीक ज़ाहिर होने वाले उन तमाम फितनों से आप खुद को बचा सके और अपनी ईमान की हिफाजत कर सके। मेरे दोस्तों, क़यामत एक अरबी भाषा का लफ्ज़ है जिसका माने खड़ा होना या दोबारा ज़िंदा करने का है। क़यामत हकीकी तौर पर इस दुनिया की तबाही का नाम है, जिसके बारे में तमाम अंबिया इकराम ने अपनी अपनी उम्मतों को ख़बरदार किया। मेरे दोस्तों, क़यामत किस तरह कायम होगी, उस बारे में अलग अलग साइंसदान अलग अलग के किस्म राय करते हैं। कोई साइंसदान ये कहता है कि सूरज का ईंधन ख़त्म होने की वजह से ज़मीन पर क़यामत कायम हो जाएगी, और कोई साइंसदान ये दावा करता है कि ब्लैक होल की वजह से ज़मीन पर ज़िंदगी का ख़ात्मा होगा और क़यामत कायम होगी। लेकिन ये बात तो तय है कि जिस काम की शुरुआत हुई उसका अंत भी होना है। जिस तरह की इस कायनात को बनाया गया, उसी तरह इस कायनात को फ़ना भी होना है। लेकिन एक मुसलमान होने के तौर पर क़यामत का कायम होना और क़यामत के दिन पर ईमान लाना हम सब के लिए ज़रूरी है। और क़यामत कब आएगी और किस तरह आएगी, ये सब बातें अल्लाह ताला के अलावा कोई नहीं जानता। लेकिन क़यामत के कायम होने से पहले जो निशानियाँ सामने आएगी, उसके बारे में आज से 1400 साल पहले हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को पूरी तरह से ख़बरदार कर दिया था कि क़यामत की वो निशानियाँ जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताईं, वो अपने ज़मानों के हिसाब से 3 दर्जे रखती है। उनमें से पहला दर्जा अलामत बाइदा का है, जो उन निशानियों को कहते हैं जो क़यामत से बहुत पहले ज़ाहिर हो जाएंगे, और दूसरा दर्जा अलामत मुतवस्सिता या अलामत सुखरा कहलाता है, और तीसरा दर्जा अलामत करीब या अलामत कुबरा कहलाता है। ये वो निशानियाँ होंगी
جو قیامت کے بالکل قریب ظاہر ہوں گی، اور جس سے یہ بات بالکل صاف طور پر ظاہر ہو جائیں گی کہ اب قیامت بالکل قریب آ چکی ہے۔ قیامت سے پہلے آنے والا آخری رمضان بھی انہی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت قائم نہ ہوگی جب تک زمانے آپس میں قریب نہ ہو جائے۔ سال مہینے کے برابر ہو جائیں گے، اور مہینے ہفتے کے برابر، اور ہفتہ دن کے برابر، اور دن گھنٹوں کے برابر ہو جائیں گے، اور ایک گھنٹہ ایک چنگاری کی طرح ہو جائے گا جو چمک کر فوراً بجھ جاتی ہے۔ میرے دوستو، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے آنے والے آخری رمضان کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ یہ رمضان المبارک انسانوں پر آنے والا آخری رمضان ہوگا، جس کے بعد یہ پاک اور بابرکت مہینہ کبھی نہیں آئے گا، جس کے بعد یہ زمین اور اس میں بسنے والی تمام تر مخلوقات ایک سال کے اندر اندر ختم کر دی جائے گی۔ حضرت نعیم بن حماد رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت سے پہلے ایک ایسا رمضان آئے گا جس میں لوگوں کو ایک ایسی زوردار آواز سنائی دے گی۔ یہ آواز اتنی خوفناک اور زوردار ہوگی کہ جسے سننے کے بعد انسانوں کے ساتھ ساتھ دوسرے مخلوقات بھی سہم جائیں گے، اور لوگ اس آواز کی کھوج میں پڑ جائیں گے کہ یہ آواز کیسی تھی اور کہاں سے آئی تھی، لیکن کوئی بھی انسان اس آواز کی کھوج نہ لگا سکے گا۔ تو جس رمضان ایسی آواز سنائی دے کہ جس کی کھوج نہ لگائی جا سکے، تو اس کے بعد ایک سال کا رزق اپنے گھر میں جمع کر لینا، کیونکہ اس کے بعد دنیا سے رزق اٹھا لیا جائے گا۔ میرے دوستو، یہ رمضان المبارک حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے پہلے آئے گا۔ اس رمضان المبارک کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام آئیں گے۔ اس رمضان المبارک میں سورج گرہن لگے گا، اور آسمان پر کھمبے کی طرح کوئی چیز روشن ہوگی، اور اس رمضان المبارک میں ملک شام میں سفیانی کی طرف سے مسلمانوں کو قتل عام کیا جائے گا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس رمضان کے اندر ایک زوردار اور زبردست آواز آئے گی، تو صحابہ اکرام نے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ آواز رمضان کے شروعاتی حصے میں آئے گی، یا بیچ والے حصے میں، یا آخری حصے میں آئے گی؟ تو حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ آواز آدھے رمضان میں ظاہر ہوگی۔ جب آدھے رمضان میں جمعہ کی رات ہوگی تو آسمان سے ایک زوردار آواز آئے گی جس سے 70,000 لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، اور اس زوردار چینخ کی آواز کو سن کر 70,000 انسان اندھے ہو جائیں گے، اور 70,000 انسان بہرے ہو جائیں گے، اور ایک روایت کے مطابق 70,000 لوگ راستہ بھٹک جائیں گے، اور 70,000 لڑکیوں کا کنوارا پن ختم ہو جائے گا۔ تو صحابہ اکرام نے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، تو اس وقت آپ کی امت میں سے اس آواز سے کون بچ پائے گا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو اس وقت اپنے گھر میں رہے اور سجدوں میں گر کر اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگے اور زور زور سے تکبیریں کہیں۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس آواز کے بعد ایک اور آواز آئے گی۔ پہلی آواز حضرت جبرائیل علیہ السلام کی ہوگی، اور دوسری آواز جو آئے گی وہ شیطان کی آواز ہوگی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان المبارک میں چیخ سنائی دے گی، اور سوال المکرم میں شور سرابہ ہوگا، اور ذی القعدہ کے مہینے میں خاندان خاندان میں آپس میں جھگڑے ہوں گے، اور ذی الحجہ کو خون خرابہ ہوگا، اور محرم الحرام کا مہینہ تو کا ہی مہینہ ہوگا۔ ہم نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ چینخ کیسی ہوگی؟ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 15 رمضان المبارک جمعہ کی رات کو دھماکہ ہوگا، جو سونے والوں کو جگا دے گا اور کھڑے ہونے والوں کو بٹھا دے گا، اور شریف عورتیں اپنے کمروں سے باہر نکل آئے گی۔ اس سال زلزلے بہت زیادہ آئیں گے۔ جب تم جمعہ کے دن فجر کی نماز پڑھ لو
تو اپنے اپنے گھروں میں داخل ہو کر دروازے اور کھڑکیاں بند کر لینا اور اپنی چادریں اوڑھ لینا، اپنے کان بند کر لینا، اور جب تمہیں چیخ کا احساس ہو تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدے میں گر جانا اور یہ پڑھنا، اور پاک ہے وہ ذات جو تمام عیبوں سے پاک ہے۔ جو ایسا کرے گا وہ نجات پائے گا، اور جو ایسا نہیں کرے گا وہ ہلاک ہو جائے گا۔ میرے دوستو، اس رمضان المبارک کی 15 تاریخ کو رات میں چاند گرہن اور دن کو سورج گرہن لگے گا۔ میرے دوستوں، جس رمضان کے اندر یہ تمام تر نشانیاں پائی جائیں گی، اس رمضان المبارک کے 1 سال بعد قیامت قائم ہو جائیں گی، اور اس رمضان المبارک کے بعد تمام تر بڑے بڑے فتنے ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گے، اور یہ دنیا اپنے ختم ہونے کی طرف پہنچیں گی، اور پھر ایک وقت وہ آئے گا جب قیامت قائم ہو جائیں گی، اور اللہ تعالیٰ اس کائنات کے اندر ہر چیز کو پناہ کر دے گا، اور اس روئے زمین پر کوئی بھی چیز باقی نہ رہے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تمام تر گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان کی محبت کے اندر جینا مرنا نصیب عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔